आलियान से मुलाकात होती है तुम्हारी? लेडी महर पूछ रही थी। वो सब आतिशदान के पास बैठे थे। वीरा उसे अपने साथ भी प्रिंट वर्क लेकर जा रही थी। वो तैयार होकर बैठी थी। वीरा तो तैयार हो रही थी। जी होती है। दोस्त है तुम्हारा, सबसे अच्छा दोस्त ना? मेरा बेटा अच्छा दोस्त बनता है। ना, नहीं, वो तो कह रहा था तुम उसकी दोस्त हो, सबसे अच्छी दोस्त। अमरहा सोचने लगी कि क्या वो उसका सबसे अच्छा दोस्त है। तुम्हारे पापा कैसे हैं? उनकी शॉप सेट हो गई? जी, वो जल्द ही आपका कर्ज वापस। बुद्धू हो, कर्ज की बात कौन कर रहा है? तुम्हें लगता है मैंने इसलिए तुम्हारे पापा का तुमसे पूछा है? मुझे लगता है मुझे खामोश हो जाना चाहिए। अमरहा शर्मिंदा से होकर उन्हें देखने लगी। चैनल तब्दील करके उन्होंने चार्ली चैपलिन की मूवी लगा ली और ऐसे देखने लगी जैसे स्कूल से छुट्टी ना करवाए जाने पर बच्चे खफा होकर वालिदैन को देखते हैं। अगर आप ऐसे ही खफा रहीं तो मैं वीरा के साथ नहीं जाऊंगी। उन्होंने फूले मुंह से उसे नाराज़ी से देखा। कभी कभी तुम हद से ज़्यादा बेवकूफ़ी कर जाती हो। मैं हद से ज़्यादा बेवकूफ़ हूँ, ये कोई काबिल फ़ख्र बात नहीं है। माँ और बेटा दोनों एक ही बात करते थे। जानती हूँ। मैं आ गई, वीरा ने नशिस्तगा में आकर चिल्लाकर कहा। दरअसल खुद को दिखाकर कहा। उसने हल्के गुलाबी रंग की फ़्रॉक पहनी थी, अपने लंबे बालों को टेल की सूरत बांधा था, हल्का मेकअप किया था और ख़ुद को और प्यारा बना लिया था। इसे किसी क्लब न ले जाना, लेडी महर ने ताकीद की। मालूम है मुझे, वैसे भी ये क्लब मटीरियल नहीं है। वो तो तुम भी नहीं हो। सब ही जाते हैं, एक ये अमरा ही नहीं जाती। वीरा किसी कदर चिढ़ गई। जाए की भी नहीं, इसके बाप और दादा की रवायत नहीं ये सब। तो बुराई क्या है इसमें? मुझे इस बहस में नहीं पड़ना वीरा। तुम जाओ, फिल्म देखो और घर वापस आओ। अब वीरा का ये पहले से इरादा था, क्या वो सिर्फ शरारत कर रही थी? वो उसे क्लब ले आई। उसने सिटी सेंटर में वाक़या द प्रिंट वर्क को कई बार बाहर से देखा था, लेकिन कभी अंदर नहीं गई थी। यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स की पसंदीदा जगहों में से एक जगह थी। यहाँ मुख्तलिफ कैफ़े, बार, क्लब, रेस्टोरेंट, जिम और अपनी तर्ज में यकता एक सिनेमा मौजूद था। वीरा उसी सिनेमा में उसे फिल्म दिखाने ला रही थी। द प्रिंट वर्क एक छोटा सा डिजिटल शहर लगता, रंगारंग, चहल पहल और मुख्तलिफ मुल्कों के अफराद की भीड़ से सजा सवरा, हमसे है ज़माना का नारा लगाता हुआ। अंदर जाते तो लगता बाहर कोई और दुनिया है ही नहीं। बाहर आते तो लगता दुनिया तो सारी अंदर थी। पहले वीरा उसे लेकर घूमती रही। ये जो दो गोरे सामने खड़े हैं, इन्हें देखकर बताओ ये किस कौमियत के हैं? वीरा ने दो गोरे चिट्टे लड़कों की तरफ इशारा करके उससे पूछा। यूनी में भी अक्सर पूछती रहती थी। दोनों अंग्रेज़ हैं। इस बार उसे यकीन था उसका जवाब ठीक होगा। वीरा ने कहका लगाया। दोनों अंग्रेज़ कैसे हुए? क्योंकि दोनों गोरे हैं। और वो एक और वजह ढूंढ ही रही थी कि वीरा का एक और बुलंदो पाक कहका जगमग करती गुजरगाह की शान बना। एक अमरीकी है और दूसरा आयरिश। तुम फिर से गलत हो। तुम्हें कैसे पता? पता चल जाता है। तुम्हें इतना तो मालूम है ना, आयरिश किसे कहते हैं? अमरहा ने हाँ में सर हिला दिया, जबकि वो नहीं जानती थी। वो उसे क्या बताती कि उसके यहाँ सब गोरे रंग वालों को अंग्रेज़ ही जाना और कहा जाता है। अब भले से वो कनाडा का हो या फ्रांस का। मानचेस्टर में रहकर उसे ये अंदाज़ा तो हो चुका था कि वहाँ कौमियत का हौसला देखकर काफ़ी बात की जाती है, बल्कि बात ही कौमियत से शुरू की जाती है। फ़लाँ अमरीकी का कॉफ़ी कैफ़े, फ़लाँ अरबी की फ़लाफल शॉप, फ़लाँ जर्मन सर का लेक्चर। उसे कौफत होती थी जब उस शख्स का नाम बाद में लिया जाता और कौमियत पहले। वीरा अपने क्लास फेलोज़ का जिक्र करती तो उनकी कौमियत से शुरू करती, और जब उसे वीरा को कोई बात बतानी होती तो वो कहती, फ़लाँ जिसके बाल लंबे हैं, पतला सा लंबा सा, वो जिसकी गहरी सब्ज़ आंखें हैं, मुश्किल सा नाम है, तुम्हारे ही डिपार्टमेंट का है, बालों की पोनी बनाता है। तो इन सारे मामलात में वीरा उसकी एक अच्छी उस्ताद थी और वो ख़ुद भी वीरा से मुतासिर सी रहती थी। चलते चलते वीरा एक कैफ़े के सामने रखे एक बड़े से कार्टून के पास खड़ी हो गई, जो ज़ुबान बाहर निकाल कर आने जाने वालों को चिढ़ा रहा था। उस जिन जैसी ही वीरा थी, ज़ुबान निकाल कर उसके साथ खड़ी हो गई। क्लिक मी अमरहा, मेरी तस्वीर बनाओ। अमरहा ने बेतरह हंसते उसकी तस्वीरें बनाती। फिर वीरा ने ठीक वैसे ही अमरहा को खड़े होने के लिए कहा। अमरहा ने खुद को वीरा से बहुत बचाना चाहा, लेकिन उसने उसे उस जिन के साथ खड़ा कर दिया तो ज़ुबान बाहर निकालने को कहा।
वहाँ उन्हें ये सब करते कोई नहीं देख रहा था, लेकिन अमराहा को लगता था सब उसे ही देख रहे हैं। सब अपने आप में मगन थे। देखने का रवाज वहाँ नहीं था। ज़्यादा से ज़्यादा एक सरसरी नज़र डाल लेते। उसी जिन के पास खड़े होकर वीरा ने 2 उंगलियों को ज़बान के नीचे देकर सीटी बजाई, सर से ऊपर हाथ ले जाकर ताली बजाई और बाएं हाथ को होंठों के किनारे रखकर वाव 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 के बिन मानसी जैसी आवाज़ बड़े शौक और खालिस जंगली अंदाज से निकाली। ये क्या कर रही हो? ये प्रिंट वर्क में आने का ऐलान है। मैं यहाँ ऐसे ही एंट्री देती हूँ। वो ऐसे एंट्री दे सकती थी। वो वीरा थी ना। तुम जंगली हो। कभी किसी रूसी को जंगली ना कहना। हम बूंद बूंद जिंदगी से जमे जिंदा दिली के क्रिस्टल हैं। जिंदगी का सूरज हम में से होकर रंगों को चमक दमक देता है। हम मौत सी बर्फ़ में दफन सरसब्ज़ चिरागाहों के कहके लगाते हैं। ये सिर्फ हम ही कर सकते हैं। हम जंगली कैसे हुए? हम बूंद बूंद पानी से जमे जिंदा दिली के क्रिस्टल हैं। अमराहा ने ज़ेरे लब इस कुव्वत बख्श जुमले को दोहराया और वह खुलकर मुस्कुराने लगी। वीरा की बातें ऐसी होती थीं, इनमें से एहसास कमतरी झलकती थी, ना ही मायूसी। वो कुछ इस अंदाज से चलती फिरती, मुस्कुराती और बातें करती थी जैसे दुनिया उसके इस्तकबाल के लिए तैयार खड़ी है, और अगर ये दुनिया उसे खुशामदीद कहने पर आमादा नहीं है तो वह बहरहाल उसकी परवाह करने वाली नहीं है, क्योंकि वो अपनी अलग दुनिया तख्लीक करने का वस्फ़ जानती है। प्रिंट वर्क का एक राउंड लेने के बाद वो उसे हॉट रॉक कैफ़े ले आई, जिसकी बैरूनी दीवार के बाहर एक बड़ा सा गिटार लटका सुर्ख और सफ़ेद रोशनियों से जगमगा रहा था। ये कैफ़े है? वीरा गड़बड़ा गई। हाँ, कैफ़े भी है अंदर, और भी बहुत कुछ है। तुम पहले कभी हॉट रॉक नहीं गई? मैं इसका नाम पहली बार सुन रही हूँ। तुम्हारे मुल्क में नहीं है ये? ये क्या हर मुल्क में है? दुनिया का कौन सा ऐसा बदनसीब मुल्क होगा जो हॉट रॉक से महरूम होगा? है क्या इसमें? आ जाओ अंदर। वीरा उसे अपने साथ ले आई। दीवारों पर जा बजा गिटार लटक रहे थे। कुछ पुराने फैशन के काउबॉय हैट भी दीवारों पर अवीसा थे। कैफ़े की सजावट देखने लायक थी। अंदर जाते ही उसे कई जाने पहचाने यूनिवर्सिटी के चेहरे नज़र आए। फिर उसे अपनी यूनि के स्टूडेंट्स का हजूम नज़र आया। उन सारे कैफ़ेज़ और बार्स में स्टूडेंट्स को रियायती कीमत पर ड्रिंक्स और खाने मिलते हैं। वीरा उसे बार टेंडर के पास बिठाकर ज़रूरी काम का कहकर चली गई। जाते जाते वो उसके लिए एक सॉफ्ट ड्रिंक का ऑर्डर दे गई थी। बार टेंडर ने उसे ड्रिंक दे दी और कॉकटेल बनाने लगा। उसके दोनों बाजुओं पर कोहनियों से ऊपर तक टैटू खुदे थे। दाएं बाजू पर घनी झाड़ियों में से एक खूनख्वार भेड़िया दांत नकोसे आंखें चमकाए शिकार पर जुस्त लगाने की तैयारी कर रहा था, और बाएं बाजू पर वही भेड़िया अपने शिकार की गर्दन दबोचे को रा रहा था। उसका शिकार एक इंसानी खोपड़ी था। अमराहा ने कराहियत से अपनी नज़रें फेर ली। कॉकटेल बनाते उसने तिरछी नज़रों से अमराहा को देखा और ज़ेरे लब हंसने लगा। तुम्हें ये पसंद नहीं आया? उसने भेड़िए की तरफ इशारा किया। अमराहा ने मुंह बना लिया। बिल्कुल नहीं, जहर लग रहे हैं। इतनी साफ गोई की शायद उसे तवक्को नहीं थी। उसने खुद को काम में मसरूफ़ करना चाहा और ज़ेरे लब बुड़बुड़ाने लगा। ठीक 10 मिनट बाद डीजे ने फुल वॉल्यूम में डिस्क प्ले की। पहले सिर्फ हल्का हल्का म्यूज़िक बज रहा था। बाहर शाम गहरी हो रही थी। हॉट रॉक के कोने खुदरों में से हाव वाव करता हजूम डीजे के आगे जमा होने लगा। डिस्को लाइट्स तेज़ी से हरकत करने लगी। अमराहा घबरा गई। उसने आसपास देखा। वो अंदाज़ा कर सकती थी कि असल में ये कौन सी जगह है। वो सीढ़ियाँ उतरकर और 2-3 राहदारियाँ पार करके यहाँ तक आई थी। वो जल्दी से उठी और अपनी दानिश में राहदारियाँ पार करके सीढ़ियाँ उतरकर बार से बाहर आ गई। लेकिन वह दरअसल हॉट रॉक के ही एक दूसरे हिस्से में आ निकली थी, जहाँ जुआ खेला जा रहा था और जहाँ जुए की बड़ी बड़ी मिशन रखी थी। वो और हवास बाख्ता सी हो गई। दादा को अगर ये सब मालूम हो जाए तो उसे लेने खुद मानचेस्टर आ जाए। वो वापस उस जगह आई जहाँ वीरा उसे छोड़कर गई थी, लेकिन वीरा अभी तक नहीं आई थी। मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ? बार टेंडर ने बहुत शराफत से मुस्कुराकर अमराहा से पूछा। मुझे बाहर जाना है। किस तरफ से जाना है? फ्रंट डोर तो बंद हो चुका है, तुम्हें बैक डोर से जाना होगा। बैक डोर कहाँ है? उसे क्या मालूम था कि इन हॉट रॉक में क्या असूल व ज़वाबित थे आने जाने के, और कहाँ इनके बैक डोर्स थे। हाथों को तेज़ी से नचाकर उसने इसे बताया कि पिछला दरवाज़ा किस तरफ है। अमराहा को उन भेड़िए खुदे हाथों की हरकत की कतन समझ नहीं आई। डीजे साउंड बदल चुका था। उसने जानवरों के चिंघाड़ने की आवाज़ों को मॉडर्न हिप हॉप म्यूज़िक के साथ मिक्स करके फुल वॉल्यूम कर दिया था।
अमराहा के रंग तेज़ी से बदलने लगे। तेज़ी से कॉकटेल बनाते वी लव टू सेरी की टी शर्ट पहने उसने अमराहा की तरफ देखा। आओ मेरे साथ, उसने खुद से ही कहा। अमराहा को उसे पहली नज़र में ही नापसंद कर चुकी थी, लेकिन उसके साथ जाने से खुद को रोक न सकी। डीजे कामयाबी से वो म्यूज़िक बजा रहा था जो सबको जानवरों की तरह चिंखाड़ने पर मजबूर कर रहा था। वो आगे चलने लगा। वो उसके साथ थोड़ा फासला रखकर पीछे चलने लगी। 3-4 राहदारियाँ चलकर 2-3 बार सीढ़ियाँ उतरकर उसने एक दरवाज़ा खोलकर कहा, ये है बैक डोर, तुम यहाँ से जा सकती हो। शुक्रिया। वो तेज़ी से आगे बढ़ी और दरवाजे के पार हो गई, लेकिन वो तो बाहर का रास्ता ही नहीं था। फौरी शौक के ज़ेरे असर आने से पहले उसने देखा कि वो एक छोटा सा गुम रोशनी वाला कमरा है जो मुख्तलिफ़ चीज़ों से अटा पड़ा था। उसके पैरों के पास बहुत सी खाली बोतलें पड़ी थीं और वहाँ 2 कदम खड़े होने के अलावा कोई जगह नहीं थी। बदबू के भभूके थे जो दम घोट रहे थे। दरवाज़ा धड़ से बंद हुआ, फिर फौरी लॉक हुआ और चिल्लाकर उसने जो उसे बाहर का रास्ता दिखाने लाया था कहा, अब यहाँ कई भेड़िए आएंगे तुम्हारी गर्दन दबोचने। दूर ऊपर डीजे ने इंसानी खुद साख्ता चीखों के साथ एक दूसरे म्यूज़िक को मिक्स करके चलाया, फुल वॉल्यूम से। हॉट रॉक कैफ़े का क्लब बार अपने उरूज पर आ गया। अमराहा की चीख उस उरूज में दब गई। अगर कोई इस वक्त उसकी शक्ल देख लेता तो जान जाता कि मौत से भी ज़्यादा दहशतनाक अगर कोई चीज़ थी तो वो इस वक्त उसकी शक्ल पर छाए खौफ के अलावा कोई और नहीं थी। अंधेरे का रेला उसकी आंखों में घुसता चला गया। उसे नज़र आना बंद हो गया। तेज़ सीटी की आवाज़ उसके दोनों कानों से सर के अंदर घुसकर दर्दनाक अंदाज से गूंजने लगी। वो जहाँ की तहाँ रह गई। जिस खोपड़ी को बार टेंडर के बाजू पर बने भेड़िए ने मुंह में दबोच रखा था वो वही खोपड़ी बन गई। मुर्दा शिकार गई, शिकार हो चुकी। उसने सर को झटका दिया। उसे कुछ नज़र क्यों नहीं आ रहा था? दिमाग सोच क्यों नहीं रहा था? उसने सर को मुसलसल 2-3 झटके दिए। उसे धुंधला धुंधला नज़र आने लगा था। सर को झटके देने से उसके सर में टी सी उठी और वो दीवार का सहारा लेकर बैठते लड़खड़ाती हुई बोतलों के ढेर पर बैठ गई। ठंड में भी वो पसीने से भीग चुकी थी। इतनी सी देर में ही उसका हाथ क्रॉस बैग पर लगा। उसका बैग उसके साथ था। उसके पास फ़ोन था। उसने कांपते हाथों से फ़ोन निकाला। वो वीरा को फ़ोन करने लगी। बेल जा रही थी, बेल जाती रही, लेकिन उसने फ़ोन नहीं उठाया। उसने मैसेज लिखने की कोशिश की, लेकिन उसकी उंगलियों की कपकपाहट ने उसे ऐसा करने नहीं दिया। वह साधना को फ़ोन नहीं करना चाहती थी, पुलिस को तो हरगिज़ नहीं। इनके अलावा उसके पास सिर्फ चंद और दूसरे लोगों के नंबर्स थे। वो अपनी फ़ोन बुक चेक करने लगी और आलगन पर आकर रुक गई। वो एक क्लब के किसी तय खाने में बंद कर दी गई थी और खौफ से कांप रही थी। फ़ोन कॉल के बटन को पुश करने के लिए उसने अपने जिस्म की थरथराहट को काबू में किया। हेलो आलगन, मैं अमराहा, मुझे किसी ने यहाँ बंद कर दिया है। अपने रोने पर काबू पाते उसने बहुत देर लगाकर जुमला मुकम्मल किया। ठीक है, तुम अभी वहीं रहो बेबी। कोने में खाली बोतलों के क्रेट्स के पीछे वोडका रखी है, तुम उसे पी सकती हो। पुलिस को फ़ोन करने की हिमाकत हरगिज़ न करना, वरना तुम्हारी डेड बॉडी भी उनके हाथ नहीं आएगी। अमराहा के हाथ से फ़ोन गिर गया और उसकी बैटरी निकलकर दूर जा गिरी। आलगान के फ़ोन पर बारीक असाब निचोड़ देने वाली खौफ की लहर ने उसके वजूद का अहाता किया। अब उसके पास एक ही हल था कि वो पुलिस को फ़ोन करे। आलियान, वीरा और वो लड़का कौन थे? इस सवाल के बारे में सोचते ही उसकी जान पैरों की उंगलियों में आने लगती थी। वीरा उसे बहाने से लाई थी, पर क्यों? ऐसे उसे बंद करने के लिए? वो उसके साथ क्या करना चाहते थे? और आलियान, ये सब क्या था? कपकपाते हाथों से उसने बैटरी को फ़ोन में डाला और फ़ोन हाथ में लेकर बैठ गई। अगर पुलिस आएगी, इस क्लब में से उसे बरामद करेगी, तो ये खबर अखबारात तक भी जाएगी। यूनिवर्सिटी के एक एक स्टूडेंट को मालूम हो जाएगा। वो तमाशा बन जाएगी। फ़ोन को हाथ में पकड़कर घुटनों को जोड़कर वो रोने लगी। मानचेस्टर में पहली बार पूरी शिद्दत से रोती रही। उसके पास इसके अलावा कोई चारा नहीं था कि वो पुलिस को फ़ोन करे, और बात का सोचकर वो रो रही थी। ऐसे परदेश में किसी क्लब में बंद किए जाने पर, अपनी कम अक्ली पर, इतनी दूर परदेश में पढ़ने वाली अब तक बाहर जाने के, अंदर आने के रास्ते ठीक से याद नहीं कर सकी। घर से बाहर निकलने के लिए सिर्फ वो जूते ज़रूरी नहीं होते जो पहनकर बाहर जाया जाता है। वो होशमंदी और फुर्ती भी ज़रूरी होती है जो गिरने ना दे, चोट तो हरगिज़ ना लगने दे।
اس اسٹور میں پھیلی بدبو اسے پاگل کیے دے رہی تھی۔ ڈی جے کے میوزک پلے کرنے پر وہ اتنا گھبرا گئی تھی۔ اس نے اس گھبراہٹ پر قابو کیوں نہیں پایا؟ ایسا بھی ہوتا ہے کیا کہ پردیس میں تعلیم کی غرض سے آباد لڑکی ایسے گھبرائی اور بوکھلائی پھرے؟ اے خدا میری مدد کر، کسی کو بھیج میرے لیے۔ وہ دعا کر رہی تھی، ساتھ ساتھ ویرا کو فون کر رہی تھی کہ ایک دم سے دروازہ کھلا اور سامنے خدا کی بھیجی مدد کھڑی تھی۔ آلیان، امرہا۔ اس نے ابھی یہ کہا ہی تھا کہ وہ تھکا مار کر اسے پیچھے ہٹاتی تیزی سے بھاگ کر اوپر آئی۔ کاؤنٹر کے پیچھے کھڑے مسکراتے ہوئے اس منحوس انسان کو اس نے تیزی سے جاتے ہوئے دیکھا۔ وہ لوگوں کے ساتھ ٹکراتی گرتی پڑتی ہاٹ راک سے باہر نکلی۔ امرہا، بات سنو۔ آلیان تیزی سے اس کے پیچھے بھاگتا ہوا آ رہا تھا، اسے آوازیں دے رہا تھا، لیکن وہ رکی نہیں۔ کیوں رکتی؟ کہاں جا رہی ہو؟ میری بات سنو۔ اس نے ایک دم سے لپک کر اس کا بازو تھام لیا۔ امرہا پر جیسے کسی نے جلتا ہوا تیل انڈیل دیا۔ اس نے اپنے بازو کو جھٹکے سے اس سے چھڑوا کر اس کے منہ پر ایک تھپڑ دے مارا۔ دی پرنٹ ورک کی مصروف ترین راہ گزر پر کھڑے ہو کر کم سے کم 50 یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کو گواہ بنا کر تم تینوں نے مل کر مجھ سے جو گھٹیا مذاق کیا ہے، یہ اس کے لیے۔ اس نے تھپڑ کی طرف اشارہ کیا اور اسے گھورتی تیزی سے آگے بڑھ گئی۔ سڑک پر آ کر اپنے لیے ٹیکسی دیکھنے لگی۔ غصے سے اس کا خون کھول رہا تھا، دکھ سے اس کی آنکھیں دھواں دھواں ہو رہی تھی۔ ویرا آلیان کی کلاس فیلو تھی اور وہ تیسرا بھی ان کا کوئی کلاس فیلو ہوگا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ یہ سب کیوں کیا گیا، اسے یہ معلوم تھا کہ اس کے ساتھ کر دیا گیا۔ بس اس نے ٹیکسی روکی اور اس میں بیٹھنے ہی لگی تھی کہ آلیان نے اپنے پیر کو ٹیکسی کے دروازے میں پھنسا لیا۔ میری بات سن کر جاؤ امرہا، اس نے تحمل سے کہا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ امرہا نے منہ پھیر لیا اور سختی سے اس کے پیر کو پرے کر کے دروازہ بند کر دیا اور ڈرائیور کو چلنے کے لیے کہا۔ وہ گھر پہنچی تو آلیان پہلے سے ہی دروازے پر موجود تھا۔ میری بات سن لو امرہا، شور مت کرنا، ماما سنیں گی تو انہیں دکھ ہوگا۔ ہاں ہوگا دکھ انہیں کہ ان کے بیٹے نے کیا شاندار حرکت کی ہے۔ انہیں دکھ ہوگا کہ تم نے مجھے تھپڑ مارا۔ ساری دنیا بھی گواہ بن کر آ جائے گی تو وہ کبھی یہ نہیں مانے گی کہ میں نے کچھ برا کیا ہے۔ اچھا دھول چونک رہے ہو پھر ان کی آنکھوں میں؟ اسے پرے دھکیلتی وہ اندر جانے لگی۔ وہ ان میں سے کسی کی بھی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ انسان زندگی میں اس وقت زیادہ تکلیف اٹھاتا ہے جب وہ حقیقت جانے بغیر خود کو اندھا کر لیتا ہے اور اپنے اس اندھے پن کا علاج بھی نہیں کروانا چاہتا۔ آلیان اپنے چوڑے مضبوط بازو سے اس کا راستہ روکے کھڑا تھا۔ اس کا انداز ایسا تھا کہ وہ ایک لمبے عرصے تک ایسے کھڑا رہ سکتا تھا۔ کیا کہنا چاہتے ہو مجھ سے اب؟ وہ چلائی۔ وہ کارل تھا، تمہیں کیسے بتاؤں، میرا دوست بھی ہے اور دشمن بھی۔ وہ جانتا ہے تم میری دوست ہو، اسٹوڈنٹ پارٹی میں وہ بھی تھا۔ مجھے یہ نہیں معلوم کہ اس نے تمہیں بند کیوں کیا۔ وہ کچن میں میرے پاس آیا اور میرا فون مانگا اور 2 منٹ بعد اس نے مجھے بتایا کہ اس نے تمہیں اسٹور میں لاک کیا ہے۔ اس سے تفصیل جانے بغیر میں جلدی سے تمہارے پاس آیا کیونکہ میں جانتا تھا تم کتنی جلدی پریشان ہو جاتی ہو۔ اس سب میں میرا قصور کہاں ہے امرہا؟ امرہا کے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ تم لوگ کس قدر ظالم ہو، کس طرح کی شرارتیں کرتے ہو، کیسے لمحوں میں مذاق بنا کر رکھ دیتے ہو، جان نکال لیتے ہو۔ یہ سب ایسے کرتے ذرا نہیں جھجکتے؟ میں ظالم نہیں ہوں امرہا، تم مجھے ایک اور تھپڑ مار سکتی ہو لیکن تم ایسے رو نہیں، میں کارل سے نپٹ لوں گا۔ امرہا نے بیگ سے چابی نکال کر دروازہ کھولا اور ہتھیلی کی پشت سے آنکھیں صاف کرتی اندر چلی گئی۔ آلیان باہر ہی کھڑا رہ گیا۔ جب ٹھیک 2 گھنٹے بعد امرہا کے کمرے کی بتی گل ہوئی تو وہ چلا گیا۔ وہ کارل کے پاس جا رہا تھا، اسے ایک گھونسا مارنے۔ ہاٹ راک کیفے کے ڈانسنگ فلور پر جب میوزک اپنے عروج پر تھا اور سب ڈانس کرتے کرتے پاگل سے ہو رہے تھے، اس وقت جا کر اس نے کارل نامی لڑکے کے منہ پر زوردار گھونسا مارا۔ وہ لڑکھڑا کر گرا اور ہنستے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے میرے ڈیڈیز کو برا کہا تھا۔ کارل نے اپنے ٹیٹو کی طرف اشارہ کیا۔ اس سے دور رہنا کارل۔ آلیان کی آنکھیں اور سرخ ہو گئیں۔ تمہاری گرل فرینڈ ہے وہ مسکرا رہا تھا۔ میں سب یہی ختم کرتا ہوں۔ بس بہت ہوا۔ کیا ختم کرتے ہو؟ جو کچھ بھی سالوں سے ہمارے درمیان چلتا آ رہا ہے، ہمیں یہ بچکانہ کھیل اب بند کر دینا چاہیے۔ ایک دم سے تمہارا موڈ کیسے بدل گیا؟ اس لڑکی کے لیے؟ وہ میری دوست ہے۔ دوستیں تو تمہاری اور بھی بہت ہیں۔
یہ کون سی دوست ہے جس کے لیے تم نے مجھے کھنسا مارا ہے؟ وہ مشرق سے آئی ہے، اسے ہمارے یہاں کے ماحول کی عادت نہیں ہے، وہ ڈر جاتی ہے۔ اوہ واو، اسٹوڈنٹ پارٹی میں اسے ڈرتے میں نے بھی دیکھا تھا۔ کمال کا ڈرتی ہے وہ، بہت مزہ آتا ہے اسے ڈرانے میں۔ جب میں دروازہ بند کر رہا تھا تو اس کی شکل دیکھنے لائق تھی۔ ویسے تم کب سے مشرق کو سمجھنے لگے ہو؟ اسے وہیں چھوڑ کر آلیان واپس کچن میں گیا۔ وہ کچن کا ہیڈ تھا۔ امراہ کے پیچھے گھر تک جاتے ہوئے اس نے اپنے مینیجر کو فون کر کے بتا دیا تھا کہ وہ ضروری کام سے جا رہا ہے، 1-1.5 گھنٹے میں واپس آ جائے گا۔ کارل بھی اسی سینٹر میں رہا تھا جس میں عالیہ نے پرورش پائی تھی۔ وہ اچھے دوست بھی تھے اور اچھے دشمن بھی۔ ابتدا کارل نے کی تھی۔ اس نے سینٹر میں موجود ایک دوسرے لڑکے کے سوتے میں ہاتھ پاؤں باندھ دیے تھے اور منہ پر کپڑا لپیٹ دیا تھا۔ لڑکا بے ہوش ہو گیا تھا۔ جب اس سلسلے کی تفتیش کی گئی تو کارل نے معصومیت سے ہاتھ آلیان کی طرف اٹھا کر کہا، میں نے خود اسے یہ کرتے دیکھا تھا۔ آلیان اس کا منہ دیکھتا رہ گیا اور سزا کے طور پر اسے پورا 1 مہینہ 1 وقت کا کھانا ملتا رہا۔ پھر آلیان نے کارل کے ذمے جو لانڈری ہوا کرتی تھی اس میں کافی کا گاڑھا محلول، سیاہی اور ببل گم چپا کر ڈال دی۔ مشین سے نکلنے کے بعد کپڑے ناقابل استعمال کی عملی شکل اختیار کر چکے تھے۔ اسے مزید کچھ بھی کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی تھی۔ سب جانتے تھے کارل ہر وقت ببل کھایا کرتا تھا۔ آلیہ نے یہ بدلہ ٹھیک 8 ماہ بعد لیا تھا۔ وہ کارل کے پاس، جسے پورا 1 ہفتہ بنا بستر کے زمین پر سونے کی سزا ملی تھی، گیا اور اسے کہا، حساب برابر ہو گیا نا کارل؟ کارل نے پوری بتی سی نکال کر دکھائی، بالکل، اور یہ حساب برابر ہو گیا نا؟ وہ ہر 6-7 مہینے بعد ایک دوسرے کو کہتے، ایک دوسرے کی طاق میں رہتے۔ اسکول سے کالج اور کالج سے یونیورسٹی یہ سلسلہ ٹوٹ ٹوٹ کر چلتا رہا۔ آلیہ نے اس کا بریک اپ کروا دیا تھا ایش سے۔ ایش سے مختلف ملاقاتوں کے دوران وہ اسے بتاتا رہتا کہ کارل کبھی کبھی اتنا جنونی ہو جاتا ہے کہ اپنے کپڑے تک پھاڑ لیتا ہے، صابن کھانے لگتا ہے، شیمپو پینے لگتا ہے، اپنے سارے جوتوں کو بیڈ پر بچھا لیتا ہے اور ان پر سوتا ہے، اور تو اور پھندا ڈال کر کم سے کم 5 منٹ تک لٹکا رہتا ہے۔ کہتا ہے موت کا مزہ لے رہا ہوں۔ ایش کی شکل دیکھنے لائق ہوتی۔ وہ جانتی تھی آلیان اور کارل ایک ہی جگہ رہے ہیں، تو اب آلیان سے زیادہ بہتر کارل کو اور کون جان سکتا ہے بھلا؟ وہ کیسا جنونی ہے یہ آلیان سے زیادہ کون جان سکتا ہے؟ دونوں میں بریک اپ ہو گیا۔ وہ مجھے واقعی اچھی لگتی تھی، کارل نے اس کے روم میں آ کر صرف اتنا کہا۔ وہ خوفناک حد تک سنجیدہ تھا۔ تمہیں سارا بھی اچھی لگتی تھی؟ آلیہ نے کندھے اچکائے۔ ویسے تم کیا چاہتے ہو کہ میں ایش کے پاس جاؤں اور اس سے یہ کہوں کہ جو میں نے کہا وہ سب جھوٹ تھا؟ ایک کچا کھلاڑی کبھی ایسی فاش غلطی نہیں کرے گا۔ وہ کبھی منت اور درخواست نہیں کرے گا۔ وہ صرف توجہ سے اپنا کھیل کھیلے گا۔ اگر تم میری پروجیکٹ فائل مجھے واپس کر دو تو میں ایش کے پاس جا سکتا ہوں۔ میں نے کہا نا، ایک کچا کھلاڑی کبھی منت نہیں کرتا۔ وہ کمرے کی چوکھٹ سے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ 2 ہفتے پہلے وہ اس کی ایک اہم فائل لے اڑا تھا جو اس نے کئی مہینوں کی انتھک محنت کے بعد تیار کی تھی۔ بزنس مشاورت کو لے کر یہ ایک چھوٹی سی کتاب تھی جس کے لیے اس نے پبلشر سے بھی بات کر لی تھی۔ یہ کام اس نے بہت چھپا کر کیا تھا، لیکن کارل اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اس نے پہلے کمرے سے اس کی فائل غائب کی، پھر لیپ ٹاپ کا پاس ورڈ توڑ کر کمپیوٹر کو کرپٹ کیا اور اس میں وائرس چھوڑ دیا کہ لیپ ٹاپ ٹھیک ہونے کے بعد بھی اس کی مردہ فائلوں کو ریکور نہ کیا جا سکے۔ ایک بڑا کھلاڑی ہونے کی حیثیت سے آلیہ نے اس کی کافی منت کی کہ وہ اسے اس کی فائل دے دے، لیکن اس نے نہیں دی۔ بدلے میں اسے ایش کو بھڑکانا پڑا۔ وہ جانتا تھا کارل ایش کو بہت پسند کرتا ہے اور اس کے ساتھ فیوچر پلاننگ کر رہا ہے۔ اس نے ایش کے دماغ میں اسے لے کر کافی کچھ ڈال دیا تھا۔ اس سے بھی بڑھ کر اس نے یہ کیا کہ اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر ایش کو دینا شروع کر دیا۔ ایک جنونی کے مقابلے میں اسے آلیان جیسا لائق فائق لڑکا زیادہ اچھا لگا۔ ایک ہی ہفتے میں 10-15 بار لڑ کر دونوں الگ ہو گئے، اور ظاہر ہے کارل جانتا تھا یہ سب کیوں ہوا، کس نے کیا۔ کارل کمرے سے چلا گیا اور ٹھیک 5 منٹ بعد واپس آیا اور کہا، ذرا اپنے کمرے کی کھڑکی سے باہر دیکھو۔ آلیان نے اس کے ہاتھ کے اشارے کی سمت دیکھا۔ وتھ پارک، اسٹوڈنٹس کی رہائش گاہ کے گراؤنڈ میں کوئی چیز چل رہی تھی۔ آگ کے شعلے اٹھ رہے تھے اس میں سے۔ وہ آلیان کی مستقبل قریب میں آنے والی کتاب تھی جو اب آگ کے حوالے تھی۔ آلیان نے لب سختی سے بھینچ لیے۔ پہلے میں اس مسودے کو اپنے نام سے چھپوانے کے بارے میں سوچ رہا تھا، لیکن ابھی کھڑے کھڑے میں نے اپنا ارادہ بدل دیا۔
चंद हज़ार पाउंड्स का नुकसान कुछ ज़्यादा तो नहीं, कार्ल कहकर चला गया। कार्ल हमेशा उसे बड़ी चोट देकर जाता था, उसका बड़ा नुकसान करता था। दोनों ज़िद्दी थे और दोनों ही पास नहीं आ रहे थे। लेकिन अब आलिया ने सब ख़त्म कराया था। वो अपने मुंह से कह आया था कि उसे अब ये खेल और नहीं खेलना। माजी में ये सब करते उसने कभी आगे के बारे में नहीं सोचा था, कार्ल का ब्रेकअप करवाते भी नहीं। लेकिन अब वो खौफज़दा हो गया था। कैसे लम्हों में उसने अमराहा को लॉक कर दिया था। वो उसे कोई बड़ा नुकसान नहीं पहुंचा सकता था, लेकिन क्या मालूम किसी छोटे नुकसान, किसी मामूली शरारत में ही बड़ा नुकसान छुपा हो। कार्ल छुप कर वार किया करता था, बज़ाहिर ऐसे ज़ाहिर करता जैसे सब ठीक है और वो पिछली चोट भूल चुका है। लेकिन फिर नई चोट देकर वो ऐसे मुस्कुराता जैसे कह रहा हो ज़िंदगी का असल मज़ा इसी खेल में है, और जिस चीज़ में मज़ा हो उसे छोड़ने को किसका दिल चाहता है। सुबह वीरा ने उसके कमरे में आते ही उसका लहाफ खींच कर उतारा और चौंक कर रह गई। तुम रात भर रोती रही हो, तुम्हें इससे क्या? उसने फिर से नम आंखें रगड़ी। रोना तुम्हें हर मसले का हल लगता है, वीरा गुस्से से बोली। मैंने तुमसे सिर्फ मजाक किया था और तुम्हें हॉट रॉक के उस हिस्से में ले जाकर बिठा दिया था, वरना मेरा इरादा सिर्फ तुम्हें हॉट रॉक को अंदर से दिखाने का था। मैं सिर्फ थोड़ी सी देर के लिए वहाँ से गायब हुई थी। वहाँ बहुत से हमारी यूनिवर्सिटी फेलोज थे, ऐसी कोई घबराने की बात तो नहीं थी। मैं वापस आई तो तुम वहाँ नहीं थी, मैं तुम्हें फ़ोन कर रही थी। मालूम है मुझे, मैं हंस रही थी कि तुम इतनी जल्दी घबरा गई हो के। मैं घबरा नहीं गई थी, मैं बेहद खौफज़दा हो चुकी थी, क्योंकि मैं उस कैफ़े के स्टोर में बंद थी। क्या कहा तुमने? वीरा को लगा वो मजाक कर रही है। मैं कहीं नीचे कैफ़े के स्टोर में बंद थी, उस बार टेंडर ने मुझे लॉक किया था। कार्ल ने? वीरा बुरी तरह से चौंकी। ओह, तुमने उसे कुछ कहा था क्या? वो ऐसे ही भड़क उठता है। तुम जानती हो उसे? अमराहा वीरा से ज़्यादा चौंकी। यूनी में काफ़ी जाना जाता है उसे, इस बारे में हम बाद में बात करेंगे। मैंने तुम्हारे साथ मजाक किया, इसलिए मैं माजरत चाहती हूँ। लेकिन अमराहा, तुम वहाँ 10 मिनट भी बैठी क्यों नहीं रह सकी? तुम इतनी हवास पाख्ता क्यों हो जाती हो? क्योंकि मैं तुम सब जैसी निडर नहीं हूँ, रंधे गले के साथ वो चिल्लाई। तो हो जाओ, हम जैसी हो जाओ। तुम इतनी बड़ी हो चुकी हो तो अब बड़ी बन क्यों नहीं जाती? तुम्हें कैसे स्टोर में लॉक कर दिया क्या? इतना तेज़ म्यूज़िक था और वह सब लोग, अगर कोई मुझे वहाँ देख लेता। कार्ल ने धोखे से मुझे स्टोर में बंद कर दिया। तेज़ म्यूज़िक ने तुम्हारे कानों के पर्दे हिला डाले होंगे, तुम्हारी अक्ल के नहीं। तुम तहम्मुल का मुजाहरा भी तो कर सकती थी। वीरा ठीक कह रही थी, वो तहम्मुल का मुजाहरा भी कर सकती थी। मैंने आलियान को थप्पड़ मारा, असल बात तो उसने अब की थी। वीरा ने आबरू उचका कर उसे देखा, जो बेड पर लहाफ के ढेर में दबी बैठी थी। आलियान कहाँ से आ गया यहाँ? मैंने उसे फ़ोन किया मदद के लिए और फ़ोन कार्ल ने उठा लिया। मैं समझी दोनों ने मिलकर मेरे साथ ये किया है। कितनी ज़हीन हो तुम अमराहा। पहले तुम इतनी हवास पाख्ता हो गई कि स्टोर में लॉक हो गई, फिर एकदम से तुम्हारा जहन इतना काम करने लगा कि तुमने वहाँ सारी कहानी समझ ली कि किसने क्या क्या किया है। बेवकूफ़ की अक्ल हमेशा नुकसान के बाद हरकत में आती है, हर बार। अब तुम आलियान से सॉरी कर लेना। मुझे तो आज शॉपिंग के लिए जाना है, फिर मुझे अपने टूर के लिए कुछ तैयारियां करनी है। कहो तो तुम्हें यूं ही छोड़ दूँ, मैं बस से चली जाऊंगी। उसने अपने नम गाल साफ किए, हिम्मत करके वो उठी, तैयार हुई, रोई रोई आंखों के गिर्द हल्के मेकअप की तह जमाई और पौनी की। वो अभी भी ये सोचकर दहल सी जाती थी कि अगर उसे स्टोर में लॉक किया जाना सिर्फ एक मजाक या सिर्फ उसे तंग किया जाना ना होता तो। ये इत्तेफाक था, क्या वो शख्स इसके पीछे ही था? यूनी में दाखिल होते ही इसने कार्ल को अपने साथ चलते हुए पाया। गुड मॉर्निंग जंगल क्वीन। अमराहा ने उसे मुकम्मल नज़रअंदाज किया और बिजनेस स्कूल की तरफ चलने लगी। मुझे अफसोस है कि मैं तुम्हें ज़्यादा देर तक स्टोर में नहीं रख सका। मुझे डर था कि तुम पुलिस को फ़ोन कर दोगी। अमराहा को अफसोस हुआ, उसे कर लेना चाहिए था। वैसे तुम कर भी लेती तो तुम कभी ये साबित नहीं कर सकती थी कि मैं तुम्हें वहाँ तक ले गया था, बल्कि उल्टा मैं तुम पर यह इल्ज़ाम साबित कर सकता था कि तुम चोरी की गर्ज से वहाँ गई और अनजाने में लॉक हो गई। एकदम कहीं से निकलकर आलियान ने उसे अप्रोच किया। कार्ल मुस्कुराता हुआ खिसक गया। कार्ल क्या कह रहा था तुमसे? मैंने सुनना मुनासिब नहीं समझा। वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, बेफिक्र रहो। वो थोड़ा शरारती है। यूनी का कोई स्टूडेंट कभी कोई ऐसी हरकत नहीं करता कि उसे यूनी से निकाल दिया जाए। इसका मसला मुझसे था, तुमसे नहीं। मुझे इसके बारे में बात नहीं करनी,
میں نے آج تک کبھی کسی کو ایسے ہٹ نہیں کیا، ہمت کر کے اس نے جلدی سے کہہ دیا۔ مطلب وہ خوش نصیب صرف میں ہی ہوں؟ میں تم سے شرمندہ ہوں۔ عالیہ نے اس کی سرخی مائل آنکھوں کی طرف دیکھا۔ وہ جب جب ان آنکھوں کی طرف دیکھتا تھا اسے لگتا تھا کہ جیسے بس ابھی ان میں سے آنسوؤں کا دریا نکلے گا اور سب بھیگ بھیگ جائے گا۔ تم شرمندہ نظر تو نہیں آ رہی؟ کیسے نظر آیا جاتا ہے شرمندہ؟ یعنی معافی بھی وہ مانگنے آئی تھی اور غصہ بھی وہی کر رہی تھی۔ ویل ایسے تو نہیں جیسے تم ہو۔ ٹھیک ہے میں جا رہی ہوں۔ وہ معافی مانگنے آئی تھی تو بدلے میں یہ سننے آئی تھی کہ کوئی بات نہیں، غلط فہمی ہو جاتی ہے، غلطی انسان سے ہی ہوتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن وہ تو تم اتنی جلدی جلدی ناراض کیوں ہو جاتی ہو؟ وہ خاموش رہی۔ اچھا ٹھہرو، ادھر مجھے دیکھو، تمہیں سوری کہنے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی۔ وہ اسے دیکھنے لگی۔ اس نے آنکھیں بند کر لی، منہ میں کچھ بڑبڑانے لگا، پھر آنکھیں کھولی، پین پر پھونک ماری اور پین کو جادو کی چھڑی کی طرح گول گول گھما دیا۔ یہ کیا ہے؟ جادو؟ اب پھر سے سب پہلے جیسا ہو گیا ہے۔ میں نے وقت پر اپنا جادو چلا دیا ہے۔ اس نے کل کی رات کو ہماری زندگی میں سے نکال دیا ہے۔ اب سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہی رہے گا۔ امرا کو ہنسی آ گئی۔ تم سب اتنے عجیب و غریب کیوں ہو؟ اور تم اتنی سمجھدار کیوں ہو؟ اس نے ہاتھ میں پکڑے جادو کے پین کو اپنی ناک پر رکھتے ہوئے پوچھا۔ ہم سب بادام کھاتے ہیں نا؟ ہم سب سمجھدار، عقل مند، صحیح والے انسان ہیں۔ کیا اطراحت تھی امرا کی۔ ہم سب بلیاں اور چوہے کھاتے ہیں، اسی لیے اتنے عجیب و غریب ہیں۔ بلی، چوہے، آخ! امرا اپنی اطراحت جھٹ بھول گئی۔ عالیہ نے خواہش کی کہ کاش اس کے ہاتھ میں پکڑا پین واقعی جادو کا ہوتا۔ وہ اس لمحے آنکھ کو یہیں روک لیتا، امرا کو فریز کر دیتا، پھر اس کی ناک کو پکڑ کر دائیں بائیں کرتا۔ کاش یہ جادو اسے آ سکتا۔ پھر سے کرنا؟ کیا؟ وہی چوہے بلی کے نام پر کیا تھا۔ اف! تم سب پاگل ہو، کہتے امرا جانے لگی۔ تم نے کبھی کسی کو چیلنج کیا ہے؟ وہ بھاگ کر اس کے پیچھے آیا۔ نہیں، وہ رک گئی۔ میں تمہیں کروں گا۔ وہ گفتگو کو لمبا کر رہا تھا یا وقت کو؟ امرا نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ کیا چاہتے ہو؟ ڈو اور ڈائی؟ اب یہ کون سا نیا پاگل پن ہے؟ ہم سب دوست کرتے ہیں، سارا مانچسٹر کرتا ہے، سب کریک ہو کیا؟ کریک؟ ویسے تم چاہو تو میں تمہیں کوئی آسان سا ٹاسک دے سکتا ہوں۔ سوئمنگ، رننگ، سائیکلنگ، کچھ بھی، اور شطرنج بھی۔ امرا خاموشی سے اس کی طرف دیکھتی رہی۔ ویسے تم ہمیشہ ایسی باتیں کرتے ہو۔ اچھی ہے نا میری باتیں؟ ویسے تم ڈر رہی ہو، ہے نا؟ تم بے وقوف ہو۔ امرا استزاحیہ ہنسی۔ تم خوفزدہ ہو۔ وہ بھی استزاحیہ ہی ہنسا۔ پہلے اپنا علاج کرواؤ۔ ڈر کا کوئی علاج نہیں۔ میں اوٹ پٹانگ حرکتیں نہیں کرتی۔ ایسے لوگ خوف کو کئی نام دے دیتے ہیں۔ تم بہت زیادہ سنکی ہو۔ وہ چلنے لگی۔ مطلب جاؤ۔ وہ دوسروں کو الزام دیتے ہیں۔ وہ اس کے ساتھ چلنے لگا۔ مطلب نہیں۔ اوہ خدایا، تم لوگ، تمہاری تیز مرچ جیسی زبان، انہیں جلدی غصہ آ جاتا ہے۔ خدا کے لیے بس کر دو۔ وہ واسطے دینے پر آ جاتے ہیں۔ کیا چیلنج ہے تمہارا؟ پکا؟ وہ جلدی پھیل جاتے ہیں۔ امرا کا کہکا بلند و بانگ تھا۔ عالیہ کا جادو کا پین آخر کام کیوں نہیں کرتا؟ یہ سوئمنگ، سائیکلنگ وغیرہ مجھے نہیں آتی، تم کچھ اور کہو۔ یعنی آسان سا۔ اب وہ اسے چڑھا رہا تھا۔ جو مجھے آتا ہو اور میں کر سکوں۔ یہاں قریب ہی ڈاگ پاؤل ہے، مجھے نہیں کرنا کچھ ڈاگس وغیرہ کے ساتھ۔ وہاں ڈاگس نہیں ہیں، ایک گیند ہے، بوتل ہے، تمہیں گیند سے بوتلوں کو گرانا ہوگا۔ تم 3 بار پریکٹس کر سکتی ہو، پھر تمہیں گیند سے ساری بوتلوں کو گرانا ہوگا۔ ویسے میں نے لائف میں اتنا آسان چیلنج کسی کو نہیں دیا۔ تم مشرق سے ہو تو؟ امرا سوچنے لگی۔ ٹھیک ہے، میں تیار ہوں۔ مشرق والے سب کر سکتے ہیں۔ روسی ٹائیگر کو ساتھ لاؤ گی؟ بالکل، ضرور۔ ٹھہرو ذرا، پہلے یہ بتاؤ وہ کن دنوں میں بیمار ہوتی ہے؟ سیزن کیا ہے اس کے لاچار ہونے کے؟ وہ ہمیشہ چاقو چوبند رہتی ہے۔ اسے ضروری کام کب کب ہوتے ہیں؟ میرے لیے وہ ہمیشہ فارغ رہتی ہے۔ تم دونوں میں کیٹ فائٹ کب کب ہوتی ہے؟ ہم میں بہت اچھی ذہنی آہنگی ہے۔ وہ ایک اچھی لڑکی ہے۔ وہ کب تک بری بن جائے گی؟ اف! اچھا، آ جانا دونوں۔ لیکن ویرا اس کے ساتھ نہیں آ سکی۔ اسے نیوز پیپر کے آفس جانا تھا، لیکن اس نے امرا کو بڑی دیر لگا کر یہ سمجھا دیا تھا
کہ گیند کو کس طرح سے ہاتھ میں پکڑنا ہے اور کیسے تکنیک سے پھینکنا ہے۔ ڈاگ بال میں یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کا کافی رشتہ۔ امرہ نے اپنی پریکٹس شروع کی۔ اس نے کبھی یہ کھیل نہیں کھیلا تھا۔ گیند اسے ضرورت سے زیادہ وزنی لگی۔ ویرا ٹھیک کہتی ہے، ایک انسان میں اتنی طاقت ہونی چاہیے کہ وہ ایک عام وزن کے انسان کو اٹھا کر پھینک سکے، اور اس سے گیند نہیں اٹھائی جا رہی تھی۔ پاکستان میں انہیں ایک صوفہ یا ایسی ہی کوئی عام سی چیز ادھر سے ادھر کرنی پڑ جاتی تو 2-3 لوگ مل کر یہ سب کرتے اور پھر ایسے ہانپنے لگتے جیسے کسی ہاتھی کو گھسیٹتے رہے ہوں۔ پہلی کوشش میں اس کی گیند ایک بھی بوتل نہیں گرا سکی اور بوتلوں سے دور لین کے درمیان میں ہی کنارے پر جا کر رک گئی۔ دوسری کوشش میں اس نے کامیابی سے 2 بوتلیں گرا لی اور تیسری میں پھر سے ایک بھی نہیں۔ یہ تمہاری آخری کوشش ہے، عالیہ نے ہنسی کو چھپا کر کہا۔ امرہ نے اس کی ہنسی دیکھ لی تھی اور وہ چڑ گئی۔ اس بار اس نے گیند کو ایسے پکڑا جیسے میدان جنگ میں سپہ سالار باسی مات یا ہاتھ کے تحت تلوار کو بلند کرتا ہے اور پوری قوت سے وار کرتا ہے۔ امرہ نے مکمل توجہ سے اپنی پوری قوت سے گیند کو پھینکا اور پھر وہ ایسے چلائی کہ آس پاس موجود بہت سارے لوگ اس کی طرف دیکھنے لگے۔ پھلے سے دیکھتے رہے، وہ چلاتی ہی رہی۔ ساری بوتلیں چت ہو چکی تھی۔ مشرقی لڑکی امرہ جیت چکی تھی۔ تم نے تو کہا تھا تم نے یہ کھیل پہلے کبھی نہیں کھیلا۔ بے شک یہ پہلی بار ہے۔ تم نے کسی پروفیشنل کی طرح گیند پھینکی۔ پہلے تم مجھے دکھانے کے لیے گیند کو ایویں لڑکھڑاتی رہی ہو نا۔ قسمت ساتھ ہو تو کوئی باسی مات نہیں ہوتی۔ اس نے ایسے کہا جیسے اس نے فیفا ورلڈ کپ کی ٹرافی جیت لی ہو۔ تم جھوٹ بول رہی ہو۔ بری آنکھوں کی بھویں تن گئی۔ پھر سب جھوٹ لگنے لگتا ہے۔ کالی آنکھیں جگمگ کرنے لگیں۔ تم ایک بار پھر کرو۔ پھر ہارنے والے بہانے بناتے ہیں۔ تم نے ضرور چیٹنگ کی ہے۔ پھر وہ فاؤل فاؤل چلاتے ہیں۔ میں ونر ہوں۔ مجھے جیت جانے والے کہا جاتا ہے۔ تم نے میرا نقصان کر دیا۔ مجھے یقین تھا تم ہار جاؤ گی۔ پھر میں تمہیں سزا دیتا۔ کتنا رحم دل انسان تھا وہ، اسے سزا دینے کے چکر میں تھا۔ کیسی سزا؟ میں تمہیں باتیں سناتا۔ باتیں؟ یہ کیسی سزا ہے؟ یہ سزا سننے والے کے لیے ہوتی ہے، بولنے والے کے لیے نہیں۔ تمہیں سب سننا پڑتا ہے۔ وہ رومن اکھاڑے کے حصے ہوتے یا اسکول کے دنوں کی سزائیں، ونڈو شاپنگ کی فضول تفصیلات ہوتی یا سب ویز میں ملنے والے سیپوں کی عجیب و غریب حرکتیں۔ بولنے والے کا جب تک جی چاہے گا وہ بولے گا، سارا دن، رات، اگلا دن، اگلی رات۔ سننے والے کو سننا ہوگا۔ بولنے والے پر کم ہی قسمت اتنی مہربان ہوتی ہے تاکہ اسے ایسا سننے والا کوئی ملے۔ اتنی دیر تک بولتے رہنے والا پاگل ہی ہوگا۔ مجھے ہونا تھا پاگل۔ اس کا شاید واقعی میں بڑا نقصان ہو چکا تھا۔ اس سب کو چھوڑو، یعنی اب مجھے تمہیں چیلنج دینا ہے، کوئی سزا ہے نا؟ ہاں، ایسا کرو، مجھے کہہ دو کہ میں ابھی یہاں گھٹنوں کے بل جھک جاؤں۔ اتنی معمولی سزا؟ میں کیوں کہوں یہ تم سے؟ یہ معمولی نہیں ہے، ہرگز نہیں۔ ایسے نہ کہو۔ وہ اس قیمتی پتھر کی طرح بولا جس کی جوہری نے بہت کم قیمت لگا دی ہو۔ امرہ گہری سوچ میں چلی گئی۔ تم ایک ہفتے تک اپنی کلاسز اٹینڈ نہیں کرو گے۔ تم چاہتی ہو میں آج رات ہی خودکشی کر لوں تو تم مرنا چاہتے ہو۔ میں مر جاؤں گا، اپنی کلاسز نہیں چھوڑوں گا۔ کچھ اور کہو۔ وہ دونوں ڈاگ بال سے باہر آ چکے تھے اور سڑک کے کنارے چل رہے تھے۔ تم سیمیسٹر ایگزامز نہیں دو گے، یعنی تم ہر صورت یہی چاہتی ہو کہ میں خودکشی کر لوں۔ میں نے تمہارا چیلنج پورا کیا، تمہیں بھی کرنا چاہیے۔ کہا تو ہے کر لوں گا خودکشی، اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا۔ دونوں مین روڈ پر آ چکے تھے اور سڑک کے کنارے چل رہے تھے۔ سڑک پر کافی رش تھا، زیادہ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کا ہی ہجوم تھا۔ اچھا کچھ اور کہو۔ امرہ نے سڑک کی طرف دیکھا جہاں وہ کھڑے تھے۔ اس سے چند قدم آگے زیبرا کراسنگ تھی جو کافی طویل تھی۔ وہ دونوں بھی اشارہ بند ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ تمہیں بہت شوق ہے نا بندر کی طرح چھلانگیں لگانے کا، تو تمہیں اس کراسنگ کو ہاتھوں کے بل کلابازیاں لگا کر کراس کرنا ہے۔ پہلی فرصت میں اپنے دماغ کا علاج کرواؤ امرہ۔ کہہ کون رہا تھا جس کا اپنا علاج ہونے والا تھا؟ اب تم ڈر کر پیچھے کیوں ہٹ رہے ہو؟ پاکستان میں میری دوست نے بھی ایک بار ایسے ہی کیا تھا۔ میں نے 201 گول گپے کھائے اور میں جیت گئی۔ بدلے میں نے اسے بس اتنا ہی کہا کہ اسے صرف 5 منٹ تک اپنے ڈیڈی کی کار چلانی ہے۔ اس میں کیا مشکل تھا؟ یہ تو بہت آسان ہے۔ تم نے اسے آسان ٹاسک دیا۔ وہ کار چلانا نہیں جانتی تھی۔ اوہ واو، کس ماڈل کی کار تھی؟
یہ تم لڑکے کار کے نام پر ماڈل پوچھنے کیوں بیٹھ جاتے ہو؟ وہ ایک کار تھی، بس ایک کار۔ یہ تم لڑکیاں گاڑیوں کے ماڈلز پر دھیان کیوں نہیں دیتی؟ اینی وے، پھر وہ صرف 4 منٹ کار چلا سکی۔ اگلے 5 مہینے کار ورک شاپ میں رہی اور اس پر پورے 50,000 لگے۔ اور بس عالیہ نے ایسے پوچھا جیسے کہہ رہا ہو، اتنے سب پر بھی ایسے بس کہہ رہی ہو؟ ہاں، اور میرا داخلہ ان کے گھر بند۔ بس تمہارا داخلہ بند؟ اس نے گردن کو ہلکا سا خم دے کر ہنسی کو ہونٹوں کے پیچھے روک کر پوچھا۔ اگر اسے بے تحاشا ہنسی آ رہی تھی تو اسے کھل کر ہنس لینا چاہیے تھا، کیونکہ وہ بری طرح سے ناکام ہوتا نظر آ رہا تھا اپنی ہنسی کو قابو میں رکھنے میں۔ اس نے امرا سے اپنا رخ پھیر لیا۔ اب وہ اس کوشش میں تھا کہ وہ اتنی بری طرح سے نہ ہنسے کہ امرا برا مان جائے، لیکن ساری کوشش بیکار گئی۔ اس نے سر کو اٹھایا اور مانچسٹر کے کھلے آسمان کو دیکھا جس کے پیچھے وہ دونوں کھڑے تھے، اور خود کو بے قابو ہو جانے دیا۔ وہ ایک خوبصورت انسان تھا، ہنستے ہوئے اچھا لگتا تھا جیسے سب لگا کرتے ہیں، لیکن ایسے بے قابو ہو کر ہنستے ہوئے وہ ایک عام نارمل انسان نہیں لگ رہا تھا۔ امرا نے ہاتھ باندھ لیے اور اسے کھوڑنے لگی، لیکن کرس ہیمسورتھ کسی آنکھیں رکھنے والا ابھی یہ نہیں دیکھ رہا تھا کہ کالی پتلیوں والی 2 آنکھیں اسے خفا ہو کر گھور رہی ہیں، وہی آنکھیں جنہیں قریب سے دیکھتے وہ اپنی ذات سے بہت دور چلا گیا تھا۔ وہ صرف عالیہ نہیں رہا تھا۔ ہنستے ہنستے وہ چند قدم آگے چلا جاتا، کبھی چند قدم پیچھے، اپنی آنکھوں کی نمی کو صاف کرتا اور امرا کو دیکھ کر کہتا، اور بس تمہارا داخلہ بند۔ اس نے ایسا 2-3 بار کیا۔ امرا شرمندہ سی ہو کر آس پاس دیکھنے لگی۔ اس میں اتنی کوئی ہنسنے والی بات نہیں تھی۔ اس کے کھلے بال ہلکی ہوا سے اڑ رہے تھے۔ اس نے غصے سے بالوں کی لٹوں کو پیشانی سے پیچھے کیا اور تیز سے بالوں میں ہاتھ چلانے لگی۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ اس کی بے عزتی کر رہا ہے، کیسے پاگلوں کی طرح ہنس رہا ہے۔ رونے کے لیے ہر وقت تیار رہنے والی امرا نے ایک اور بار رونے کی تیاری کر لی۔ کچھ ہی دیر میں جب بمشکل عالیان خود پر قابو پا سکا تو اس نے امرا کے غصے، رونے پر آمادہ شکل پر غور کیا، اور اسی وقت امرا تیز سے اس کے آگے الگ سے چلنے لگی۔ امرا، عالیان اس کے پیچھے لپکا، لیکن وہ جیسے ہوا کے گھوڑے پر سوار تھی، تیز تیز چلتی ہی جا رہی تھی۔ وہ سمجھ گیا کہ وہ ایسے کیوں جا رہی ہے۔ امرا، ادھر مجھے دیکھو، میں تمہارا چیلنج قبول کرتا ہوں۔ امرا کو اپنے پیچھے تیز چلانے کی آواز آئی۔ اس نے رک کر ذرا سا پلٹ کر دیکھا۔ اشارہ بند ہو چکا تھا، ٹریفک رک چکی تھی، سڑک کو پار کرنے والے سڑک پار کر رہے تھے، اور ان میں بزنس اسکول کا اسٹوڈنٹ آلین مارگریٹ ہاتھوں کو سڑک پر ٹکانے کی تیاری کر رہا تھا۔ امرا کو لگا وہ مذاق کر رہا ہے، وہ کبھی کلابازی نہیں کھائے گا، کیونکہ اس نے مذاق میں کہا تھا۔ اصل میں وہ اسے تیز مرچ مسالے سے پکے قورمے کی چند پلیٹیں کھلانا چاہتی تھی، اور وہ جانتی تھی وہ ایک پلیٹ سے زیادہ کھا ہی نہیں سکے گا، اسے اپنی زبان کٹوانی پڑ جائے گی۔ لیکن وہ کلابازی لگا رہا تھا۔ اسے ایسا کرتے سڑک پر سے گزرتے یونیورسٹی اسٹوڈنٹس نے بھی دیکھا تھا۔ وہ اتنا حیران نہیں تھے، کیونکہ اتنی بڑی یونیورسٹی اس طرح کے الٹے پلٹے اسٹوڈنٹ سے بھری پڑی تھی۔ پھول جو دل کی زمین سے پھوٹتا ہے، محبت کے سائے میں تو آم پاتا ہے۔ انسان 2 حالتوں میں اپنی جون بدل لیتا ہے، ایک کرب کی حالت میں، دوسری محبت کی حالت میں، اور سڑک کے اس پار کھڑا عالیان کرب کی حالت میں تو ہرگز نہیں تھا۔ اس کی جون بدل چکی تھی، اور یہ کام سڑک کے اس پار مشرق سے آئی نئی دنیا کو حیرت سے دیکھتی لڑکی نے کیا تھا۔ مانچسٹر کے کھلے آسمان تلے دونوں اس اور اس پار کھڑے تھے۔ فاصلہ تھا، کم تھا، زیادہ بھی ہو سکتا تھا۔